बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं एफबीआर का आईआरएस सिस्टम बैठ गया। टैक्स कंसल्टेंट टैक्स दहिंदगान को गोशवारे जमा करवाने में परेशानी का सामना है। अब तक 19,26,000 गोशवारे ही जमा हो सके। इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने की तारीख में तोसी का इम्कान है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का आईआरएस सिस्टम बैठने और पेचीदगियों के बाइस टैक्स गुजारों की मुश्किलात बढ़ गईं। टैक्स कंसल्टेंट और टैक्स दहिंदगान को इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने में दिक्कत का सामना है। टैक्स कंसल्टेंट के मुताबिक एफपीआर के सॉफ्टवेयर में हिसाबात में गलतियां एनटीएन नंबर की मदद से विद होल्डिंग्स के लिए डाटा हासिल करने में मुश्किलात दरपेश हैं। एफपीआर ने इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने की आखिरी तारीख में तौसी न करने का फैसला किया था। एफपीआर ने टैक्स दहिंदगान को 30 सितंबर तक हर सूरत टैक्स रिटर्न फाइल कराने की हिदायत कर रखी है। दूसरी जानिब अब तक मजमूई तौर पर 19,26,000 से जायद गोशवारे जमा हो चुके हैं। पाकिस्तान टैक्स बार और लाहौर टैक्स बार ने गोशवारे जमा करवाने के हवाले से तारीख में तौसी का मुतालिबा कर रखा है। लेस्को में सिंगल और 3 फेस मीटर्स की किल्लत पर बरकरार। खराब और जलने वाले मीटर्स की तादाद 40,000 से तजावुज कर गई। सार्फिन को पुराने 3 फेस मीटर्स लगाने का सिलसिला शुरू कर दिया गया। मॉनसून सीजन के दौरान खराब और जलने वाले मीटर्स को तब्दील नहीं किया जा सका। जराए ने बताया कि लेस्को में 40,000 से जायद सार्फिन के सिंगल और 3 फेस मीटर खराब हुए हैं, जिनको बरवक्त तब्दील करना नामुमकिन हो रहा है। कंपनी के पास 3 फेज मीटर्स का स्टॉक खत्म होने के करीब है, इसलिए खराब मीटर्स को तब्दील करने के लिए पुराने मीटर्स नस्ब करने का सिलसिला शुरू किया गया। जराए ने मजीद बताया कि नेट मीटरिंग प्रोजेक्ट के तहत उतरने वाले मीटर्स को दोबारा लगाया जा रहा है। पुराने मीटर्स नस्ब होने से सार्फिन की मुश्किलात में मजीद इजाफा हुआ है, क्योंकि रीडिंग फीड होने की वजह से लाखों रुपए बिलों में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। बिलों की तस्हीह के लिए सार्फिन दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर हैं। और यहाँ पर बात करेंगे सब्जियों और फलों की कीमतों के हवाले से। सब्जियों और फलों की कीमतें आसमान पर हैं। गिराम फरोशी का सिलसिला भी ना थम सका। शहरियों ने प्राइस कंट्रोल कमेटियों से सरकारी निर्खनामे पर अमल करवाने का मुतालबा कर दिया है। एक तरफ महंगाई से परेशान हैं तो दूसरी तरफ दुकानदारों से भी अशिया महंगे दामों फरोख्त करने का सिलसिला बंद न करने पर नाला हैं। नान, रोटी, दूध और दही महंगे दामों फरोख्त की जा रही हैं। दूध की सरकारी कीमत 160 रुपए लीटर है, लेकिन मार्केट में 200 रुपए से जायद कीमत पर फरोख्त जारी है। दही सरकारी कीमत 180 की बजाय 220 रुपए किलो में फरोख्त हो रही है। बेशतर तंदूरों पर नान और रोटी भी इजाफी कीमत पर बेची जा रही है, जबकि आलू 83 के बजाय 130 रुपए किलो, प्याज 140 के बजाय 180, टमाटर 110 की बजाय 150 रुपए किलो में फरोख्त हो रहे हैं। केला 135 की बजाय 200 रुपए दर्जन, सेब 225 की बजाय 250 रुपए किलो, अमरूद 299 की बजाय 340 रुपए किलो में बेचे जा रहे हैं। जिला इंतजामिया सरकारी रेट लिस्ट पर अमल करवाने में नाकाम हो गई है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चीनी कौंसल जनरल ज़ाओशेरिन से मुलाकात हुई। चीन के यौम तासीस पर चीनी कौंसल जनरल को मुबारकबाद दी। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और दो तरफा ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया। मोहसिन नकवी बोले, चीन पाकिस्तान का सबसे बाएतमाद और मुखलिस दोस्त है। चीन की तेज़ रफ्तार तरक्की सब के लिए रोल मॉडल है। आपको अपडेट कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चीनी कौंसल जनरल ज़ाओशेरिन से मुलाकात हुई। चीन के यौम तासीस पर चीनी कौंसल जनरल को मुबारकबाद दी। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और दो तरफा ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया। मोहसिन नकवी बोले, चीन पाकिस्तान का सबसे बाएतमाद और मुखलिस दोस्त है। चीन की तेज़ रफ्तार तरक्की सब के लिए रोल मॉडल है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी पीटीआई पर बरस पड़ी। कहा, अली अमीन गंडापुर सस्ती अदाकारी करके और नकली मोला जट बनकर गोलियां मारने की धमकियां ना दें। पीटीआई के दहशत गर्दों ने गलतियों से कांच के टुकड़े मारकर पुलिस एहलकारों को जख्मी किया। नाकाम जलसे पर शर्मिंदा हैं। तुम्हें कुछ नहीं आता तो मरियम नवाज से ही सीख लें। सूबाई वज़ीर इत्तलात व सकाफत अस्मा बुखारी ने डीजीपीआर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि लियाकत बाग में एहतजाज में शिरकत के लिए आए अली अमीन गंडापुर डर के मारे गाड़ी से भी बाहर न निकले। जिस तरह की वो दहशतगर्दी करना चाहते थे, पंजाब हुकूमत ने इसे नाकाम बना दिया। कि कल जो गंडापुर की निजी मलेशिया आई थी, उनके पास गुलेलें थी, कांच के टुकड़े, जो बोतलें होती हैं कांच की, वो तोड़ के उसके टुकड़े गुलेलों में डालकर पुलिस वालों को मारे। उसके साथ इनके पास असलहा मौजूद था। वो तकरीबन कुछ 7 घंटे तक
میاں محمد نواز شریف صاحب کی بنائی ہوئی موٹر وے پر سفر کرتے رہے. گنڈا پور اور اس کی پوری لیڈرشپ کہیں پر آپ کو کارکنوں کے ساتھ نظر نہیں آئی, اور یہ بیچارے کارکن جو ہیں یہ صرف مارے کھانے کے لیے اور جو ہے وہ ذلیل و خوار ہونے کے لیے ہیں. کل عمر ایوب صاحب جو ہے ان کو آپ نے ماشاءاللہ دیکھا ہے, اینکے لگا کے وہ بڑا اچھا طریقے سے جو ہے ویڈیو فلم جو ہے وہ بند کرتے رہے. اس کے ساتھ اسد کیسر صاحب میں نے سنا ہے کہ لندن تشریف لے گئے ہوئے ہیں. عظمہ بخاری نے بلوچستان میں مزدوروں کے قتل کے واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ کب تک پنجابیوں کا خون بہتا رہے گا, پنجاب اور بلوچستان کو لڑوانے کی سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے. تو یہ بلوچستان کے جو مزدور ہیں اور یہ جو دہشت گردی ہے اس میں بہت اضافہ ہو رہا ہے خاص طور پر, اور یہ دو جو صوبے ہیں ان کو اور ان کے لوگوں کو جو ہے ان کے بیچ میں یہ رخنا پیدا کرنے کی ایک کوشش ہے جس کو ہمیں مل کر جو ہے وہ ناکام بنانا ہوگا. یہ جو سازش ہے کہ بلوچی اور پنجابی کو ایک دوسرے کے ساتھ لڑا دیا جائے, اور اب یہ جو خیبر پختونخوا کا چیف منسٹر کر رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے پختونوں کو اور پنجابیوں کو لڑا دیا جائے, ایسا نہیں ہوگا. صوبائی وزیر اطلاعات کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں پنجاب میں قانون کو نافذ کرنا آتا ہے, کہ پی کو خود اپنے وزیر اعلیٰ کا گریبان پکڑنا چاہیے. اتنی محنت کیوں نہیں کرتے جتنی مریم نواز کرتی ہیں. پی ٹی آئی شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس کو سبوتاژ کرنا چاہتی ہے. کیمرامین رانا یاز کے ساتھ راؤ دلشاد حسین, سٹی 42 لاہور. ہوپ روڈ کی تعمیر و مرمت کا کام مکمل, وفاقی وزیر علی پرویز ملک نے افتتاح کیا. ایم پی اے ملک وحید چودھری شہباز کی تقریب میں شرکت. علی پرویز ملک نے اہل علاقہ سے حلقے میں مزید ترقیاتی کام کروانے کا بھی وعدہ کیا. گڑی شاہو کی ہوپ روڈ کی تعمیر و مرمت کا کام مکمل کر لیا گیا ہے. اس حوالے سے افتتاحی تقریب کا اہتمام کیا گیا. وفاقی وزیر علی پرویز ملک نے افتتاح کیا. ایم پی اے ملک وحید وائس چیئرمین ماسا چودھری شہباز, احد خان, فیاض ورک, ریاض کمبو موجود تھے. اہل علاقہ نے درینہ مسائل کے حل پر لیگی رہنماؤں کا شکریہ ادا کیا. علی پرویز ملک نے کہا کہ کوشش ہے کہ حلقے میں مزید ترقیاتی کام بھی کر کے دکھائیں. عمر خان, فاروق بھٹی, اظہر فاروقی, ملک ٹیپو, سہیل مجیب, نور فراز خان, رانا ندیم شریک ہوئے. افتخار بلوچ, راجہ ایاز, طاہر بشیر, اظہر فاروقی سمیت اہل علاقہ نے شرکت کی. صوبائی وزیر چودھری شافع حسین سے انٹرنیشنل لیبر اینڈ ٹریڈ یونینز کے وفد کی ملاقات ہوئی. ہنرمند افراد قوت کی تیاری, ٹیکنیکل ایجوکیشن کے فروغ کے لیے باہمی تعاون, اشتراک پر اتفاق کیا گیا. انٹرنیشنل ٹریڈ یونین کنفیڈریشن پیسفک سنگاپور کے 12 رکنی اعلیٰ سطح وفد کی قیادت کی. صوبائی وزیر چودھری شافع حسین نے وفد کو پنجاب میں سرمایہ کاری کے مواقع اور ٹیکنیکل ایجوکیشن کے فروغ کے اقدامات سے آگاہ کیا. شافع حسین کا کہنا تھا کہ پنجاب کے اسپیشل اکنامک زونز میں سرمایہ کاروں کو خصوصی مراحت حاصل ہیں. پنجاب کی اسکل ڈیولپمنٹ پالیسی 2024 منظوری کے لیے کابینہ کو بھجوائی گئی. ٹیفٹا کے اداروں میں پہلی بار سولر اسٹڈی کا آغاز کیا گیا. وفد میں جنرل سیکرٹری ساؤتھ ایشین ٹریڈ یونین کنفیڈریشن نیپال لکشمن اور موزیلی نے شامل تھے. صدر امپلائیز فیڈریشن آف پاکستان ملک طاہر جاوید, چودھری نسیم اقبال اور دیگر بھی موجود تھے. صدر نون لیگ لاہور ملک سیف الملوک کھوکھر کے ہفتہ وار کھلی کچہری. چیئرمین LWMC کے ہمراہ سائلین کے مسائل سنے, حل کے لیے احکامات جاری کیے. کھوکھر پیلس میں صدر مسلم لیگ نون لاہور ملک سیف الملوک کھوکھر نے NA 126 سمیت لاہور بھر کے قومی اور صوبائی اسمبلی کے حلقوں اور دیگر شہروں سے آئے سائلین کے مسائل سنے. ملک سیف الملوک کھوکھر کا سٹی 42 سے گفتگو میں کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کی سیاست خدمت کی سیاست ہے. مسلم لیگ نون کے ارکانی اسمبلی اور ورکرز کو علم ہے کہ کیسے سائلین کی داد رسی کروانی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز عوامی خدمت کے نئے ریکارڈ قائم کر رہے ہیں. ملک سیف الملوک کھوکھر کا مزید کہنا تھا کہ PTI کی نفرت اور انتشار کی سیاست قوم دیکھ رہی ہے. اس موقع پر ملک آصف حسین کھوکھر, نواب عابد, ملک منظور کھوکھر, ملک مطیع الرحمان کھوکھر سمیت دیگر بھی موجود تھے. CCPO کی زیر صدارت کیپٹل سٹی پولیس ہیڈ کوارٹرز میں اہم اجلاس. بلال صدیق کمیانہ نے زیر التواء چالانوں اور روڈ سرٹیفکیٹ کی تکمیل میں پیش رفت کا جائزہ لیا. اجلاس میں DIG انویسٹیگیشن ذیشان اصغر, DIG آرگنائزڈ کرائم یونٹ عمران کشور, DIG آپریشنز فیصل کامران, SSP انویسٹیگیشن محمد نوید, SSP آپریشن تصور اقبال, ڈویژنل SPs انویسٹیگیشن اور SPA VLS بھی موجود تھے. CCPO لاہور نے زیر التواء چالانوں اور روڈ سرٹیفکیٹ کی تکمیل میں پیش رفت کا جائزہ لیا.
بلال صدیق امیانہ نے افسران کو پینڈنگ روڈ سرٹیفکیٹ اور چالان مقررہ ٹائم فریم میں عدالتوں میں جمع کروانے کی ہدایت کی۔ سی سی پی او کا کہنا تھا کہ تمام افسران ایک ٹیم کے طور پر کام کرتے ہوئے زیر التوا ورک لوڈ کو بروقت نمٹائیں۔ سپروائزری افسران تفتیش مقدمات سے متعلق ریکارڈ کی باقاعدگی سے تکمیل کروائیں۔ فرینڈز آف پولیس کے وفد کا شہید احمد مبین ٹریفک پولیس لائنز منامہ کا دورہ۔ وفد کو لائسنسنگ، مانیٹرنگ اور سروس انفراسٹرکچر سمیت متعدد ایشوز پر مفصل بریفنگ دی گئی۔ فرینڈز آف پولیس کا وفد شہید احمد مبین ٹریفک پولیس لائنز منامہ پہنچا۔ سٹی اور ماراتھر کے مطابق طلبہ وفد کو انفراسٹرکچر، اسمارٹ ٹریفک مینجمنٹ سسٹم، راستہ ایپ، ای چالاننگ اور دیگر امور پر بریفنگ دی گئی۔ سی ٹی او نے کہا کہ شہر میں 81 لاکھ سے زائد گاڑیوں کو رواں رکھنا چیلنج سے کم نہیں۔ پولیس سروسز کی فراہمی، ایجوکیشن اور انفورسمنٹ اولین ترجیح ہے۔ ون وے کے خلاف زیرو ٹالرنس سے مہلک حادثات میں 90% کمی آئی، جبکہ ہیلمٹ مہم سے ہیڈ انجری کے حادثات میں 80% کمی ہوئی ہے۔ خیابان امین پی بلاک میں محفل میلاد، یعقوب رضا، نعیم صدیقی، مولانا عبدالرحمان کی شرکت۔ نعت خواں حضرات نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ نعیم صدیقی، مولانا عبدالرحمان کی زیر صدارت خیابان امین پی بلاک میں چوتھی سالانہ محفل میلاد کا انعقاد ہوا۔ عثمان اطاری، قاری بلال اطاری سمیت دیگر نعت خواں حضرات نے بارگاہ رسالت میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ محفل میلاد میں یعقوب رضا، محمد سرور، شہزاد کھوکھر، منیب رائے، اسم چشتی، حافظ زبیر، محمد سجاد اور دیگر شریک تھے۔ اویس اکیڈمی آف سائنس اینڈ آرٹس میں تقریب تقسیم انعامات۔ رانا مشہود احمد خان، میاں مرغوب احمد کی شرکت۔ رانا مشہود نے طلباء میں انعامات تقسیم کیے۔ کہا شہباز شریف معاشی ترقی کے لیے دن رات محنت کر رہے ہیں۔ گلشن راوی میں واقع اویس اکیڈمی آف سائنس اینڈ آرٹس میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود، وائس چیئرمین ایل ڈی اے میاں مرغوب احمد اور دیگر شریک ہوئے۔ رانا مشہود نے طلباء میں انعامات تقسیم کیے۔ شرکاء نے تقریب میں میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلباء کی حوصلہ افزائی کی۔ اس موقع پر رانا مشہود نے کہا کہ آئی ایم ایف ڈیل سے بیرونی سرمایہ کاری بڑھے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز صحت اور تعلیم سمیت تمام شعبوں میں عوام کی خدمت کر رہی ہیں۔ پاکستان فلم پروڈیوسرز ایسوسی ایشن کے نومنتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری۔ سیف الملک کھوکھر نے حلف لیا، شہزاد رفیق نے چیئرمین اور صفدر ملک نے وائس چیئرمین کا حلف اٹھایا۔ فلم پروڈیوسرز ایسوسی ایشن کے نومنتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری ہوئی۔ صدر نون لیگ لاہور سیف الملک کھوکھر نے عہدیداران سے حلف لیا۔ شہزاد رفیق نے چیئرمین اور صفدر ملک نے وائس چیئرمین کا حلف اٹھایا۔ ایگزیکٹو ممبران رابعہ حسن، مسعود بٹ، محمد سلیم، عارف ملک، شفیق چودھری اور عبدالولی خان نے حلف اٹھایا۔ ذوالفقار علی مانا کو شیلڈ سے نوازا گیا۔ مہر اشتیاق نے ارشد علی وڑائچ، نعیم اشرف رانا اور ایم نذیر نواز کو شیلڈز دیں۔ شوبز شخصیات کا کہنا تھا نو منتخب باڈی پاکستان فلم انڈسٹری کی بحالی کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی۔ انفلوئنسر فٹ بال لیگ کی جانب سے ڈرافٹنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ فٹ بال لیگ میں 12 ٹیمز کے درمیان 132 میچز کھیلے جائیں گے۔ ڈی ایچ اے فیز 4 میں انفلوئنسر فٹ بال لیگ کی جانب سے ڈرافٹنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سی ای او وکی الرحمان، سی ایف او کمیل، سی ایم اور رضوان شریک ہوئے۔ فٹ بال لیگ میں 12 ٹیمز کے درمیان 132 میچز کھیلے جائیں گے۔ 12 ٹیمز میں ٹوٹل 180 کھلاڑی شامل ہوں گے۔ ممبران کا کہنا تھا امید ہے کہ یہ فٹ بال لیگ پچھلے سال سے بھی اچھی ہوگی۔ کھلاڑیوں کی ٹریننگ پروفیشنل ٹرینر سے کروائیں گے۔ جیتنے والی ٹیم کو 1.5 لاکھ کی رقم دی جائے گی۔ مینیجرز میں حمزہ نواز، مدثر احمد، زاہد انسبرٹ، سلمان زیدی، عمر خان اور دیگر شامل تھے۔ لاہور لائنز نے کراچی کو 102 رن سے شکست دے کر نیشنل ویٹرنز کرکٹ ٹورنامنٹ جیت لیا۔ آل راؤنڈ کارکردگی پر جمشید علی کو مین آف دی میچ قرار دیا گیا ہے۔ شاہ فیصل گراؤنڈ پر کھیلے گئے فائنل میں کراچی کی دعوت پر پہلے کھیلتے ہوئے لاہور لائنز نے 7 وکٹوں کے نقصان پر 273 رنز بنائے۔ خالد سلیم 56، جمشید علی 54، افضل شاہ 37، جاوید حفیظ 32 اور امتیاز تارڑ 31 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ کراچی کے رضوان قریشی نے 3 اور آصف مغل نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ چیئرمین اچھا فوڈ چودھری محمد سہیل کے صاحبزادے احمد جمشید کی دعوت ولیمہ، چودھری نصر اللہ وڑائچ، عامر بٹ، زبیر نواز چٹھا سمیت دیگر شخصیات شریک ہوئیں۔
अहमद जमशेद और फातिमा मलिक की दावत वलीमा की तकरीब मुहाफिज टाउन में मुनक़िद हुई। चौधरी मोहम्मद सुहेल के साहबजादे और डायरेक्टर अच्छा फूड राजा रियाज के भतीजे की दावत वलीमा में चौधरी नसरुल्लाह वड़ाइच, आमिर भट्ट, जुबैर नवाज चट्ठा, जुल्करनैन चट्ठा ने शिरकत की। चौधरी खलीकुर रहमान, फारूक असगर अमान, हसनैन हैदर, जावेद सदीक, राना नसार शरीक हुए। हमाद शाह, हाफिज फहद, राना अब्दुर्राफे, चौधरी परवेज हफीज, ख्वाजा शुएब भट्ट ने शिरकत की। शहजाद खालिद, अयूब सेठी, गफ्फार सेठी, इमरान याकूब, नुमान शेख, उमर याकूब, फयाज मलिक, मोहसिन भट्टी समेत दीगर मौजूद थे। शुरका ने नो ब्याहता जोड़े के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। और यहाँ पर बात करें, जौहर टाउन में मौसम खुशगवार हुआ तो शहरों ने फूड पॉइंट्स का रुख कर लिया। शहरी चटपटे खाबों के साथ मौसम का लुत्फ उठाने लगे। शहरी कड़ाही, सीख कबाब समेत दिगर चटपटे खाबों से लुत्फ अंदोज होने लगे हैं। मज़ीद अहवाल जानेंगे इब्राहिम से। जी इब्राहिम, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जौहर टाउन में। जैसा कि मौसम जो है वो इंतहाई सुहाना है, इतवार का रोज़ है और मौसम में जो है वो काफ़ी ज़्यादा तब्दीली आई है। गर्मियों की शिद्दत जो है उसमें वाज़े तौर पर कमी हुई है और उसके बाद जो है मौसम में जो हल्की हल्की खुनकी है वो आने लगी है और सर्दियों की ये आमद है, सर्दियों की ये एक इतला है और जिसके सबब जो है वो अहले इलाका और उसके साथ साथ अहले लाहौर जो है जोक दर जोक जो है वो यहाँ पर खाने की गर्ज से आए हैं। उनसे जान लेते हैं, जो बताइएगा कि माशाल्लाह एक दुम्बा कढ़ाई पॉइंट पर आप बैठे हुए हैं जहाँ के लजीज खानों से लुत्फ अंदोज तो होते ही होंगे, लेकिन मुझे ये बताएं कि मौसम के हवाले से क्या कहेंगे? माशाल्लाह मौसम बहुत अच्छा है, आज का दुम्बा कढ़ाई खाने वाला है। माशाल्लाह आप देख रहे हैं कि अवाम का हजूम है और ये बर्थडे सेलिब्रेशन करने आए हुए हैं आज सारे इधर। क्या है कि इनकी बर्थडे जो है वो भी सेलिब्रेट करने आए। भैया मुझे ये बताएं कि माशाल्लाह दोस्तों के साथ जो है वो यहाँ पर आए हैं, ये मौसम की मुनासबत से बना है आपका प्रोग्राम या ये पहले भी बनता रहता है, पैसे भी उड़ाते रहते हैं? पहले अक्सर हम लोग आते रहते हैं, पहले हम लोग जाते थे ट्रक अड्डा, लेकिन आज भाई की बर्थडे थी। ये भाई लोग बैरियर टाउन से आते हैं, उन्होंने बोला यार मुझे करीब पड़ता तो आप लोग ना इधर आ जाए, तो इसलिए हम लोग जो है ना खानशनवारी पे आए हैं। तो आज मैंने सोचा कि इनका टेस्ट करते हैं, साथ में चांद भाई की बर्थडे है उनको सेलिब्रेशन कर रहे हैं। और आपको हमारी तरफ से जन्मदिन मुबारक हो, अल्लाह जी हज़ारों साल आप। वाह, मुझे ये बताएं कि लाहौरी जो है वो अंदरून लाहौर जाते हैं, लाहौरी लग रहे हैं आप, तो यहाँ पर आए हैं जौहर टाउन पे पॉइंट पे। क्या ये पॉइंट अच्छा है या जो है वो बैठक ही यहीं पे होती है? नहीं, बहुत अच्छा पॉइंट है और आप देखें वेदर भी बहुत अच्छा है। ठीक है इब्राहिम, बहुत शुक्रिया आपका। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।